ストで。ایسا مقابلہ ہوا ہے، مزے کو مزہ آ گیا، آخری راؤنڈ میں جا کر بھی فیصلہ نہیں ہوا، اس سے بھی آگے جا کر فیصلہ ہوا، تھوڑی دیر اور، ماشاءاللہ اتنی دیر بیٹھے ہیں، تھوڑی دیر آپ اور اسٹے کر لیجئے، تھوڑا کام ہو جائیے، ہمارے سیالکوٹ والے تر آنکھیں لیے یاد مدینہ میں رو رہے ہیں، اللہ پاک انہیں بھی مدینہ دیکھنا نصیب کرے، اور انشاءاللہ نا امیدی نہیں ہے، ہمت رکھیں، اللہ اللہ کیا بات ہے، ذہنی آزمائش کئیوں کو مدینے کی یاد میں تڑپاتا ہے، رلاتا ہے، ناظرین کی بھی ہو سکتا ہے اسی طرح کی کیفیت ہو، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، تمہارے راضی پہ جس وقت حاضری ہوگی یقین ہے سیدی ہمیں دیدار ہو مدینے کا، یا سیدی ہمیں دیدار ہو مدینے کا، یا سیدی ہمیں دیدار ہو جلد مدینے کا۔